زايد، any updates؟ طال عمرك الشيخ محمد مستعد يوقع على 2 بليون ويدخل معانا في المشروع، شو رايك؟ شيخ محمد کی ڈیل کو ریجیکٹ کر دو سر بٹ وائی کیونکہ ہم نے 5 بلین کی ڈیل احمد ساجوانی کے ساتھ کرنے کا فیصلہ کیا ہے سر بٹ یو نو ہی از گوئنگ تھرو فائنینشل کرائسس یہ بہت بڑا دھوکے باز ہے هذا نصاب کبیر ہم جانتے ہیں ہم کیا کر رہے ہیں سر یور ڈاٹر فرام اسلام آباد ہے مائی پرنسس ہاؤ آر یو ڈوئنگ آئی ایم فائن ڈیڈ لیکن آپ نے جو آئی فون 7 مجھے گفٹ کیا تھا نا وہ مجھ سے غلطی سے گر کے ٹوٹ گیا تو پریشان ہونے والی کیا بات ہے بتائیے ہماری جان کو کتنے آئی فونز چاہیے تھینکس ڈیڈ یو آر دی بیسٹ آئی لو یو سو مچ آئی لو یو مور مائی پرنسس ٹیک کیئر ابو زائد تفضل طال عمرك ہماری بیٹی کو ابھی اسی وقت 24 کیرات گولڈ پلیٹڈ آئی فون 7 پہنچایا جائے نو پرابلم ڈو اٹ فاسٹ اوکے سر 70-80% لوگ اور خاص کر ہمارے رشتے دار یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خلیج میں اس طرح سے کما رہے ہیں لیکن حقیقت کیا ہے آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کر کر کے کم تھپ گئے اٹان چک چک کے اسی تھک گئے دھوپ پیندی ایتھے اینی اسی سڑنے ٹھنڈ وچ وی اسی بڑے ٹھرنے بی بی کینٹے ساڈے کولو کم لیندے نے کھانا پینا وی بڑا کم دیندے نے سانوں ایک کھڈی وچ نیندر آوندی نہیں پھر کہندا اے کفیل اسی کم دے نہیں او گالاں گندیاں کڈدا اے تنخواہ وی کٹدا اے کرجے فون کھڑکائیے تے اوہی سنن نو ملدا اے ابا کہندا پیسے چھتی چھتی بھیج دیو امی کہندی شالا نویاں بھیج دیو بوٹی سونے دی انگوٹھی کہندی بھیج دیو بچے کہندے آئی فون 7 سانو بھیج دیو یار دسو اینی جنی کھڈی ہے سارے رل مل کے ستے پے بندہ پوچھے ایتھے سو جاؤ پاگل دے پتر اے کیڑا ہلو ہاں جی کیا حال ہے آپ کا ہاں امی ٹھیک ہے کی چاہیے ہے فون اور رکھا رکھ داری میں اے فون دا پتر اتے کھان نو نہیں مل رہا نو اے فون دی پئی ہے چھڈے یار